کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے محترم محمد ابراہیم رضا صاحب یہاں تھے. ارے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کر دے.
چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمسوں دعا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے احسن احسن اللہ مزید فضید ماشاء اللہ محمد ابراہیم رضا صاحب کریم آقا نے صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نشاور کر رہے تھے. آپ بڑی محبت سے بڑے پیار سے نہایت ہی ادب سے دعوت دوں گا جناب محترم صوفی محمد اصغر صاحب تشریف لائیں اور کریم آقا نے صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت کے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا یا صلی و سلم دائما Thank you.
تو غیر
تلوار تیرا آقا جی کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا ایک میں کیوں ایک میں کیوں میرے عشیاں کی حقیقت کتنی مجھ سے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا مجھ سے سو چور حاکم سے چھپا کرتے ہیں اس کے خلاف چور حاکم سے چھپا کرتے ہیں اس کے خلاف جی تیرے دامن میں چھپے چور انوکھا تیرا تیرے دامن میں چھپے چور یہ فرشوائے آقا جی تیری شوقت قابلو کیا جانے فرشوائے تیری شوقت قابلو عرش پہ اڑتا ہے پورے تیرا خسرو عرش پہ اڑتا ہے تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا تیرا تو ہے وہ غوث کہ ہر غوث ہے شہدائے
تو ہے وہ غوث کہ ہر غوث ہے شہدا تیرا اور تو ہے وہ غیث کہ ہر غیث ہے پیاسا تیرا تو ہے وہ غیث کہ ہر غیث ہے پیاسا تیرا تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت میرے گلے میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا میرے گلے میں بھی ہے دور کا دورا تیرا سلام اور کس کسی پر محترم جی کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اور پھر اس کے بعد منقبت پیش کر رہے تھے محترم صوفی محمد اصغر صاحب اب کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نشاور کریں گے محترم عادل بٹ صاحب تشریف لاتے ہیں اور کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نشاور کریں گے السلام علیکم محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو محبوب بلاتے ہیں ایمان ہے یہ میرا دل کو میرے یقین ایمان ہے یہ میرا دل کو میرے یقین ہے محبوب کی محفل ہو تو محبوب ہو صلی اللہ علیہ گیا یا رسول وسلم لیا ایک نور
लगा